الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا أشد حبا لله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہے ہمارا مالک اور سچا ہے ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے ہیں اس کے حبیب علیہ السلام کہ جن کے ایک غلام صادق کی یاد میں ARYQ TV یہ پروگرام آپ کے آگے پیش کر رہا ہے. ناظرین اکرام، آج حضرت خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات میں سے محبت الہی کے عنوان پر میں نے آپ کے اقوال آپ کے آگے بیان کرنے ہیں. یاد رکھیے گا، صوفیاء کے ہاں پہلا درس تعلق باللہ کا ہوتا ہے، پہلا درس اللہ سے تعلق جوڑنے کا ہوتا ہے، پہلا درس درس توحید ہوتا ہے، پہلی تلقین اللہ سے اور اس کے رسول سے محبت کا رشتہ جوڑنے کی ہوتی ہے. یہی معاملہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کا ہے. اگر حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی زندگی پر نظر کو ڈالا جائے، آپ کی تعلیمات کا نچوڑ نکالا جائے، تو یہی نکلے گا: اے انسان، اپنا تعلق، اپنا رشتہ اور اپنی محبت اپنے رب کے لیے خاص کر دے. اپنی محبت کا قبلہ اپنے رب کی ذات کو بنا لے. اسی عنوان پر میں نے آج آپ سے گفتگو کرنی ہے. حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ محبت کی کئی لوازمات ہوتی ہیں، جس طرح دنیا کی بھی محبت کی کئی لوازمات ہیں. دنیا میں ہر رشتے کی محبت کی اپنی نوعیت ہے اور اپنے لوازمات ہیں، جیسے دنیا کی محبت کی کئی لوازمات ہیں. آپ فرماتے ہیں اللہ کی محبت کے لیے بھی لوازمات ہیں، اور آپ اللہ کی محبت کی چار لوازمات کو بیان فرماتے ہیں. یعنی یہ چار چیزیں ضروری ہیں اگر انسان کو اللہ سے محبت کرنی ہے، آپ نے فرمایا انسان یہ چار چیزیں غور سے سن لے، اگر یہ چیزیں تجھ میں ہوں تو اللہ کا شکر کر کہ اللہ نے تیری محبت کو قبول کر لیا، اور اگر یہ چار علامات تجھ میں نہ ہوں تو سمجھ جا ابھی تیرے لیے اور محنت کا رستہ ہے، ابھی تیری محبت درجہ کمال پہ نہیں پہنچی. پہلا آپ نے فرمایا کہ انسان کے دل کا اللہ کے ذکر سے خوش ہونا، جیسا اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے: الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کا دل، اللہ کا ذکر دلوں کو سکون دیتا ہے، اللہ کے ذکر کرنے سے دلوں کو سکون ملتا ہے. آپ نے فرمایا یہ مومنین کے لیے ہے، اور یہ مومن کی پہچان ہے. اگر اللہ کا ذکر سن کے تیرا دل خوش نہیں ہوتا، اگر تو مسجد میں آتا ہے توجہ جو ہے وہ ساری بار دنیا کی طرف ہے، کاروبار کی طرف ہے، اکتا جاتا ہے، واپس جانے کو دل کرتا ہے، سمجھ جا ابھی تیری محبت درجہ کمال پہ نہیں ہے. اگر کبھی تجھے ہفتے میں ایک مرتبہ جمعہ نصیب ہو جائے، جمعہ ایک ہی دفعہ ہوتا ہے، یعنی مسجد میں آنا نصیب ہو جائے، امام خطبہ دے رہے ہیں، تمہاری نظر گھڑی کی طرف ہے، کب یہ خطبہ ختم ہوتا ہے اور میں اپنے کاموں میں واپس جاتا ہوں، یعنی تم اللہ کے ذکر میں آتے ہو، دنیا کے کاموں میں ہو، سینما گھروں میں ہو، دنیا کی طرف بھاگ رہے ہو، تو تمہاری آنکھیں نہیں تھکتی، تمہارا وقت نہیں تھکتا، تم تھکتے نہیں ہو دنیا کے کاموں میں. لیکن اگر اللہ کے ذکر میں آؤ تو تمہیں تھکاوٹ ہو جاتی ہے، تمہاری نظر بار بار وقت کی طرف جاتی ہے. آپ نے فرمایا اگر ایسا ہے تو سمجھ جاؤ کہ ابھی تمہاری محبت درجہ کمال پہ نہیں ہے. اور اگر تمہارے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ اگر دنیا میں بھی ہو تو یہی انتظار ہے کہ کب مسجد سے حی علی الصلاح کی آواز آتی ہے اور میں اللہ کے حضور حاضر ہو جاتا ہوں. جب اللہ کے ذکر میں ہوتے ہو تو دل کو سکون مل رہا ہوتا ہے، جب اللہ کے ذکر میں ہوتے ہو تو دل خوش ہو رہا ہوتا ہے. تو آپ فرماتے ہیں سمجھ جاؤ کہ اللہ تمہاری محبت کو قبول کر چکا ہے. دوسرا آپ نے فرمایا اللہ کے ذکر کو سب سے بڑا جاننا. جس طرح آپ احباب یہاں حاضر ہیں، تمام دنیا کے کاموں اور اذکار کو
چھوڑ کے اللہ کے ذکر کو ترجیح دی اور اللہ کے ذکر میں یہاں حاضر ہیں. اللہ کے ذکر کو بڑا جانو ہر ذکر سے, اور ہر ذکر اور ہر بات پر اللہ کی بات اور اللہ کے ذکر کو ترجیح دو. آپ فرماتے ہیں اگر ایسا ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ جاؤ اللہ نے تمہاری محبت کو قبول کر لیا. اور پھر آپ نے فرمایا کہ جب اللہ کے ذکر میں ہو تو دنیا کو ترک کر دو, دنیا سے قطع تعلق ہو جاؤ. اگر نماز پڑھ رہے ہو لیکن دھیان یہی ہے ابھی جا کے واپس دکان کھولنی ہے, نماز پڑھ رہے ہو دھیان یہی ہے کہ ابھی تو میں نے چائے کے پھٹے پہ بیٹھ کے خوب جو ہے وہ گپے اڑانی ہے, نماز پڑھ رہے ہو اللہ کا ذکر کر رہے ہو لیکن توجہ دنیا کی طرف ہے, آپ فرماتے ہیں یہ پھر سمجھ جاؤ یہ محبت کا درجہ کمال نہیں ہے. اور اگر ایسا ہے کہ جب اللہ یاد آئے تو کچھ اور یاد نہ آئے تو سمجھ جاؤ اللہ محبت کو قبول کر چکا ہے. اور پھر آپ نے فرمایا ہر چیز سے بڑھ کر, ماں باپ سے بڑھ کر, اولاد سے بڑھ کر, اپنے ہر رشتے اور ہر مال و متاع سے بڑھ کر جب تمہیں اللہ سے محبت ہو جائے تو سمجھ جاؤ کہ اللہ نے تمہاری محبت کو قبول کر لیا. غریب نواز فرماتے ہیں کہ اللہ نے جتنی چیزیں انسان پر فرض کی سب سے پہلے اللہ نے اپنی محبت اور اپنی معرفت انسان پر فرض کی ہے, سب سے پہلے اللہ نے اپنی محبت انسان پر فرض کی ہے. اور پھر آپ یہ آیت تلاوت فرماتے ہیں کہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے تخلیق کیا ہے, اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. حضرت غریب نواز فرماتے ہیں کہ حقیقی محب وہ ہے کہ جس کے دل اللہ کے یاد کے علاوہ ہر یاد سے خالی ہے. اور محبت ایک آگ کو کہتے ہیں, امام قشیری کہتے ہیں کہ جب وہ دل میں لگتی ہے تو وہ محبوب کے تصور کے سوا ہر تصور کو جلا ڈالتی ہے. یہی بات غریب نواز نے کی کہ اللہ کے محب وہ ہے کہ جس کا دل میں اللہ کے یاد کے سوا کوئی اور یاد نہ ہو, کیونکہ آپ فرماتے ہیں کہ دل کو اللہ نے تخلیق ہی اپنی محبت کے لیے فرمایا ہے. لیکن یہ ممکن نہیں ہے انسان اللہ سے بھی محبت کا دعویٰ کرے اور نفس و شیطان کی محبت, نفس کی محبت بھی ہو, شیطان کی تباہ کرے, شیطان کی بات مانے, یہ ممکن نہیں ہے. اللہ سے بھی محبت ہو اور دنیا کی کششیں بھی اس کی راغب کر پائیں اس کو, یہ ممکن نہیں ہے. کیونکہ اللہ فرماتا ہے ہم نے کسی انسان کے بدن میں دو دل نہیں رکھے. اس کا مراد سرین یہ بیان کرتے ہیں یعنی ایک دل میں یا خوشبو ہو سکتی ہے یا بدبو ہو سکتی ہے, یا روشنی ہو سکتی ہے یا اندھیرا ہو سکتا ہے. اسی طرح ایک دل میں اللہ اور مخلوق کی محبت, اللہ اور دنیا کی محبت اکٹھی نہیں ہو سکتی. ایک دل میں یا اللہ کی محبت ہو سکتی ہے یا دنیا کی محبت ہو سکتی ہے. اللہ سے محبت کرنے والا وہ ہے جو ہر بات میں اللہ کی بات کو ترجیح دیتا ہے اور اللہ سے محبت کرتا ہے, اللہ سے ہی محبت کرتا ہے. حضرت غریب نواز رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں جو اللہ سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں نا وہ پھر صرف اللہ کی ہی بات سنتے ہیں, وہ صرف اللہ کی ہی بات سنتے ہیں اور ان کے دل اللہ کے سوا کسی اور کی طرف مائل نہیں ہوتا. یہ نہیں کہ محبت تو اللہ سے ہے لیکن ماننی نفس کی ہے, یہ نہیں کہ پیار تو اللہ سے ہے لیکن ماننی شیطان کی ہے, یہ نہیں کہ پیار تو اللہ سے کرتے ہیں لیکن اطاعت جو ہے وہ شیطان کی کرنی ہے, یہ ممکن نہیں ہے. اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر اطاعت بھی اللہ کی کرو, نفس و شیطان کی پیروی نہ کرو بلکہ اللہ کے رسول کی پیروی کرو, اللہ کے رسول کی پیروی کرو اگر اللہ سے محبت کرتے ہو. اور اللہ سے محبت کرنے میں راضی با رضا رہنا بڑا ضروری ہے, اللہ کی رضا میں راضی رہنا بڑا ضروری ہے. اللہ سے شکوے نہیں کرنے, اللہ سے شکایتیں نہیں کرنی بلکہ یہ کہنا ہے یار جس حال میں رکھے وہی حال اچھا ہے, ہر وقت اللہ کی رضا میں راضی رہنا ہے. حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں اہل محبت پر تجلیات شوق میں ایسا مقام بھی آتا ہے کہ اگر ان کو ذرہ ذرہ کر دیا جائے, اگر ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے, اگر ان کے جسم کو تلواروں سے زخمی کر دیا جائے یا ان کو کسی طریقے سے بھی رنج و الم پہنچا دیا جائے ان کو محض خبر بھی نہیں ہوگی, ان کو خبر بھی نہیں ہوگی, وہ اللہ کی یاد میں ایسے گم ہوں گے, وہ اللہ کی یاد میں ایسے مگل ہوں گے کہ ان کو پھر کوئی اور خبر ہی نہیں ہوگی, ان کا ذہن کسی اور طرف جائے گا ہی نہیں, ان کا ذہن اللہ سے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں ہٹے گا. حضرت
غریب نواز رحمت اللہ علیہ حضرت جنید بغدادی کا قول نقل کرتے ہیں کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا، حضور محبت کی رضا کیا ہے، محبت کی رضا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ کی محبت کی اگر رضا جاننا چاہتے ہو، اگر اس کا درجہ کمال جاننا چاہتے ہو تو وہ یہ ہے کہ اگر سات دوزخوں کو بھی اللہ تمہارے ایک ہاتھ میں رکھ دے، محب کے ایک ہاتھ میں رکھ دے اور پوری ہیبت کے سات سات دوزخیں ایک ہاتھ میں رکھ دی جائیں تو وہ محب جتنی بھی تکلیف ہو اللہ کی رضا میں راضی ہوگا، وہ یہی کہے گا جے سونا میرے دکھ وچ راضی میں سکھ لوں چلے پاواں، وہ یہ بھی نہیں کہے گا یا اللہ دایا ہاتھ تھک گیا ہے اب بائیں ہاتھ میں رکھ دے، وہ اللہ کی رضا میں راضی رہے گا، وہ اللہ کی رضا میں راضی رہے گا۔ اور پھر غریب نواز فرماتے ہیں کہ جب کوئی اللہ کی رضا میں راضی رہتا ہے تکلیف آتی ہے اس پہ چلا نہیں پڑتا یا اللہ میں تو تیرا ذکر کرتا ہوں تو نے مجھ پہ تکلیف بھیج دی، نہیں وہ خوش رہتا ہے، وہ یہی کہتا ہے جے سونا میرے دکھ وچ راضی میں سکھ لوں چلے پاوا۔ جب کوئی اس منزل پہ فائز ہوتا ہے تو غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں جو دنیا میں اللہ کی ہر بات پہ آمنا و صدقنا کہتا ہے، اللہ کی ہر بات کو قبول کرتا ہے خوشی کے ساتھ، قیامت کے دل یہ کہنا اس کو شاک صادق میں شامل کر دے گا، عاشق صادق بنا دے گا۔ اور اگر کوئی محبت کا دعویٰ تو کرتا ہے، اللہ سے محبت کا دعویٰ تو کرتا ہے لیکن اگر ذرا سی تکلیف آ جائے تو صادق و ثابت نہیں ہوتا، ذرا سی تکلیف آ جائے تو دنیا کے دروازوں پہ چلا جاتا ہے، ذرا سی تکلیف آ جائے تو چلا پڑتا ہے، اللہ سے شکوے شروع کر دیتا ہے۔ غریب نواز فرماتے ہیں قیامت کا دل وہ شرمندہ ہوگا، اس شاک میں اپنا منہ دکھا نہیں پائے گا اور غیب سے آواز آئے گی اس کو عاشقوں کے سب سے نکال دو، یہ عاشق صادق نہیں یہ جھوٹا ہے، تمہارے ساتھ میرا رشتہ بہت پرانا ہے۔ آؤ ذرا غریب نواز سے کہتے ہیں کہ یہ ہمارا رشتہ اللہ سے جوڑ دے، تمہارے ساتھ میرا رشتہ بہت پرانا ہے کہ میں غریب بڑا اور تم غریب نواز۔ ناظرین کل اسی وقت اسی چینل پہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔